مجلس اتحاد المسلمین ہر مذہب کے ماننے والوں کو، ہر مسلک کے ماننے والوں کو، ہر فرقے کے ماننے والوں کو جو مذہب کو نہیں بھی مانتے، ان تمام کو ساتھ لے کر چل رہی ہے۔ یہ مجلس کا ماڈل ہے، یہ مجلس اتحاد المسلمین کا ماڈل ہے۔ اب تلگو دیشم کا ماڈل کیا ہے، بی جے پی کا ماڈل کیا ہے، آپ میں پھر سے آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں کہ اس اسمبلی حلقے سے مجلس کے ماڈل کا مقابلہ سنگھ پریوار اور بی جے پی نریندر مودی کے ماڈل سے ہے۔ مجلس کیا کہہ رہی ہے اور مجلس نے کیا کیا، ساڑھے چار سال میں الحمدللہ ملک پیٹ میں امن رہا اور امن رہے گا۔ ملک پیٹ میں کہیں پر بھی کوئی فساد نہیں ہوا، کوئی احمد بلالا پر انگلی اٹھا کر نہیں بول سکتا کہ اس شخص نے کسی کے مسلک کے نام پر اس سے امتیاز برتا، کوئی انگلی اٹھا کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ احمد بلالا نے کسی ایسے فرقے سے امتیاز نہیں برتا، بلکہ سب کو عزت کی نگاہوں سے دیکھا اور دیکھتے رہیں گے۔ مگر بی جے پی کا ماڈل کیا ہے، بی جے پی کا ماڈل ہے ہندو مسلم۔ بی جے پی کا ماڈل کیا ہے کہ ہر تقریر میں امت شاہ آتے، بولنے کو کچھ نہیں امت شاہ کے پاس، تلنگانہ میں آ کر تقریر کرتے ہیں اور ہر تقریر کا آغاز ہوتا ہے مجلس سے اور اختتام ہوتا ہے اویسی کے نام سے۔ ہر تقریر میں امت شاہ بس یہی بچتے ہیں، قیصد الدین اویسی، مجلس اتحاد المسلمین، ارے امت شاہ کبھی یہ تو بتاؤ کہ تم نے چار سال، ساڑھے چار سال میں ہندوستان میں کیا کیا، تمہارے پاس کیا ہے جو تم کرنا چاہتے تھے اور نہیں کر پائے۔